الاحمر تاع شكون هاك هو جی السلام علیکم ہیلو سکردو آج ہم آپ لوگوں کو ایک ایسے ویلوگ بنا رہے ہیں کہ آج ہمارے دوست آصف عاشور کی شادی ہے اور آج ہم سب یہاں پہ آئے ہوئے ہیں تو ہم آپ کو ذرا لے کے جاتے ہیں کھانوں کے جگہ پہ تو سارے دوست یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں کھانا بھی بنا رہے ہیں یہاں پہ ایک دو تین چار پانچ چھ بہت سارے یہاں پہ دیگ بن رہے ہیں آصف بھائی کیا حال ہے جی خیریت سے ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں ندیم بھائی بھی ہیں یہاں پہ ہاں ندیم بھائی تو کب سے آئے ہوئے ہیں کیا کہنا چاہیں گے ایکسائٹیڈ ہیں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہیں یہ کھانے بھی بن رہے ہیں جی جی صاحب بہت ہی رہتے ہیں انداز میں یہ کیا بن رہا ہے جی صاحب سالن ہے کون سا ہے یخنی ہے کامران سے پوچھنا کامران سے کامران بھائی یہ بڑے ہی اسپیشل سالن ہے شاید پختہ ہو گئے اچھا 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 بڑے ہی دلچسپ مزدار کا بنے ہوئے ہیں اچھا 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 10 منٹ تک انشاءاللہ تیار ہوگی 10 منٹ تک انشاءاللہ اوہو زبردست شکیل بھائی بھی یہاں پہ موجود ہے شکیل بھائی زبردست یہ تو آپ یہاں پہ میرے خیال سے فرائز چپس بنا رہے ہیں فرائز بنا رہے ہیں ہاتھ نہیں لگا سکتا ابھی تو اس ٹائم بہت گرم ہوگا بہت گرم ہے یہ لو محمود بھائی نہیں میں ابھی تو میں بہت وہ ہے یہ تو گرم ہے وہ کیا گرم ہے ہاں نا حزب اللہ بھائی کہاں پہ گئے حزب اللہ یہاں پہ تھے اقبال بھائی کے پاس ذرا جاتے ہیں اقبال بھائی کیا حال ہے آج آپ کو ایسا ڈیوٹی ملا ہوا جی کیسے آپ کا شکر آپ سنائیں کیسے ہیں میں ٹھیک ہوں یہ آپ کو آج برتن چھٹن لانے کا ڈیوٹی ملا ہوا ہے سر شادی میں اور برتن تو رہے گا سر یہ کب تک رہے گا بس ٹائم ہے شام تک کل پرسوں کل بھی ہے پرسوں بھی ہے آپ اسی ڈیوٹی پہ رہیں گے جی جی ہم لوگ کام کرنے لگا تو ہم برتن دھو لے تو بس بہترین یار زبردست تو یہ چپس ہم ابھی کھا رہے ہیں ہم دیکھتے ہیں جی کافی مزے کا بنا ہوا ہے یہ اور یہ اسپیشلی ہمارے یہاں پہ بنتے ہیں اور یہ تقریباً ایک دو تین چار پانچ چھ بارہ سے تیرہ جو ڈیک ہے وہ یہاں پہ بن رہے ہیں اور ان میں ڈفرینٹ ڈفرینٹ کھانے بن رہے ہیں جی تو کھانا تیار ہو کے یہاں پہ پہنچے ہیں سارے لوگ یہاں پہ جمع ہیں السلام علیکم بھائی جان سارے لوگ پہنچے ہیں جی انجم بھائی بھی پہنچے ہیں قاسم بٹ بھائی بھی اور ذیشان بھائی بھی سارے دوست یہاں پہ کھانا چھانا کھا رہے ہیں بٹ بھائی اللہ اللہ سونا جو اللهم صل على محمد وآل محمد کامرا
بر محمد وال محمد صلوات الله شيطان لا بسم الله بسم الله بسم الله جو بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم Thank you.